معین الدین صاحب بمبئی بھارت، السلام علیکم۔ یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا اگر کسی شخص کے پاس ایک تولہ سونا اور کچھ گرام چاندی ہے تو کیا وہ شخص زکات ادا کرے گا؟ ہاں، حوائج اصلیہ سے خالی، یعنی اس کی ضرورت اگر نہ ہو اور اس پر ایک سال بیت جائے تو سونا اور چاندی دونوں ملانے سے اگر چاندی کی نصاب بن جائے، یعنی کیا مطلب، 52.5 تولے چاندی کی اگر رقم بن جائے اور اس پر سال بھر بیت گیا تو ایسی صورت میں اس کو زکات دینا واجب ہوگا۔